اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ جی آج یہ طاہر بھائی ہیں، یہ میری ویڈیو دیکھتے عامر بھائی یہ میری ویڈیو دیکھتے تھے جو ارمانیہ کے حوالے سے میں بناتا تھا، تو جب میں یہاں پہ آیا تو یہ آج مجھے ملنے آئے ہیں۔ باقی ان سے ہی پوچھتے ہیں کہ کیا انہوں نے جج کیا اور کیا یہ ان کا کیا ارادہ ہے آگے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں معظم بھائی کی ویڈیو دیکھتا تھا ارمانیہ میں، مجھے یہ نہیں پتا تھا یہ فیصل آباد کے ہیں۔ یہ تو ایک بس اتفاقاً ایک دوست کی وجہ سے ملاقات ہو گئی، تو میں تو ماشاءاللہ ان کا بڑا تگڑا فین ہوں۔ باقی ان کی طرف دیکھ کے ہی ارمانیہ کے لیے ہم بھی سال ہو گیا پیچھے پڑے ہیں، بس دیکھیں پھر دانہ پانی لکھا ہے تو انشاءاللہ چلے جائیں گے۔ جی لازمی انشاء اللہ تعالیٰ۔ یہ ان بھائی کو نہیں پتا تھا کہ میرا تعلق جو ہے وہ فیصل آباد سے ہے، تو جو سننے والے دوست ہیں 225 RB ملخاں والا میرا گاؤں ہے استیانے روڈ پہ، تو جو دوست بھی اگر ملنا چاہتے ہیں، تو میں ابھی کچھ دن پاکستان ہی ہوں، تو ان دوستوں کی محبت ہے یہ ملنے آئے ہیں۔ یہ پاس ان کا جو ہے میرے جو روڈ ہے اسی پہ یہ رہتے ہیں، لیکن پہلے ان کو نہیں پتا تھا، لیکن میرے کزن کی وجہ سے ان کو جو ہے وہ تعارف ہوا، تو آج یہ آئے ہیں۔ ویلکم جناب، شکریہ آپ کی محبت آپ کے ساتھ۔ یہ قسمت کی بات ہے مجھے زیادہ طور پہ آپ سے ملاقات ہونے کی، باقی دعا ہے آپ کا ویزا لگے آپ آئیں مانیے سب دوستوں کے لیے۔ تو آپ کا کتنی دیر ہو گئی ہے اپلائی کی؟ تقریباً مجھے 10 ماہ ہو گئے اپلائی کیے ہوئے، تو ابھی 1-2 ماہ اور کمپنی مانگ رہی ہے۔ دیکھیں یہ صورت حال ہے جی، اب ارمانیہ کے لیے بہت زیادہ رش ہو چکا ہے، ویزے وہاں پہ ورک پرمٹ ریفیوز ہو رہے ہیں جس وجہ سے لیٹ بھی ہو رہا ہے، تو سال سال ویٹ کرنا پڑ رہا ہے۔ باقی دعا ہے سب دوستوں کے لیے، سب بھائیوں کے لیے جو ارمانیہ کا ویزا لگوانا چاہتے ہیں، اللہ پاک ان کو کامیاب کرے۔ باقی جناب کو بس جی دعا کر دیا کریں، اللہ تعالیٰ رحمت کر دے جی ان شاء اللہ۔